آزادی د گیدولانو مبارک شه، آزادی د گیدولانو مبارک شه، از مرو په غاړه تلوي زنجیرونه. زه د خپل طرفه د شمالي وزیرستان د مشرونو ملکونو نوجوانونو خصوصا د نون لیگ ورکرز د طرفه نه خپل مشر ته امیر مقام صاحب ته صدر صاحب ته د زړه د اخلاصا ویلکم خوشامدی دی او په خیر وره. انشاءالله زه تاسو شروع چې ده کوا چې انشاءالله شیرا درتلر وردائی میاں محمد صدوا شریف انشاءاللہ ہم قریب پاکستان تک تو شریف روری یادا گر جینر گو چھ انشاءاللہ دیکھیں دلوں نے پرو دیکھنا ولی مکانوی دور طول کشتی وہ بڑا خبر تھا چھ انشاءاللہ دے بیس توستا ہے چھ مرور روستا ہے صدر سے یا با ایدہ گئی اگر جینر گو انشاءاللہ دا وقت رہون لائے کدای وزیر اعلی پکې دګه کړو به انسانر غلای دی دا به د څنګه وزیر اعلی نه وي دا به د سوار وزیر اعلی نه وي دا به انسان د سمري وزیرستان وزیر اعلی وي. جو وعده کیے اس عمران نیازی نے آپ کو دینے کی بجائے پارٹی کی عوام سے ان کا حق چھین کے رکھ دیا. ان کے جو ابھی تک 440 ارب بنتے تھے 110 ارب فی سال وہ بھی چوری کر کے کئی سلائی مشینوں کدھر میں لگا لیا اس کا وہ آپ کا نمبر آنے والے حساب مگر آپ کو دلا کے رہیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. آپ کے جو مسائل ہیں اپنے مسائل سمجھیں گے اور اس خطے میں امن کے لیے سب سے ضروری ہے. میں ایک دفعہ بل لا انفورسنگ ایجنسیز کا اس کو بھی داد دیتا ہوں کہ ہم سارے مل کر یہ قوم اور وہی لوگ ہم ایک ہی لوگ ہیں ایک ہی پاکستان ہے. ہمیں مل کر کام کرنا ہے اس قوم کی بہتری کے لیے اور انشاءاللہ تعالی جذبے سے جاری رکھیں گے. میں آج وزیرستان کی وہی جو ایڈمنسٹریشن اور پولیس کے بھائی دیکھ رہا ہوں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے واقعی اپنی بس تک بہتر انتظام کر کے کہ ہماری آواز آسانی تک آپ تک پہنچ جائے. مگر میں یہ آپ سے وعدہ لے کے خود بھی وعدہ کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے سامنے خود بھی وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ دور آئندہ مسلم لیگ ہی کا ہوگا اور اس جگہ زندگی اللہ تعالیٰ نے دی تو آپ مجھے دوسری شکل میں پاک کر دیکھیں گے. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ آپ سے آج جو باتیں کیے دل سے کیے آپ کی حقوق کا تحفظ کروں گا آپ کے لیے لڑوں گا آپ کے لیے جو بھی پرائم منسٹر جو بھی ہو ان سے لڑ کے آپ کا حقوق دلا کے رہوں گا آپ کا نمائندہ بن کے رہوں گا. میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں آپ سے بھی امید کرتا ہوں کہ آج جب ہم آئے اور ہم پوچھیں گے تو مجھے پتہ لگے کہ میں ایران شاہ کیا تھا ساؤتھ نارتھ وزیرستان کیا تھا اور ان لوگوں نے ساتھ دیا اور وہی میرے کہنے پر اعتماد کیا اور شیر کا ساتھ دیا. آپ سے بھی امید رکھتا ہوں. پاکستان مسلم لیگ نون سے ہشمریت اعلان ہوتا دانن دے پاکستان کو مسلم لیگ نون سے ملک و ممراد دے تحریک انصاف نا دے مسلم لیگ نون سے ہشمریت دے صوبائی صدر امیر مقام پزیر نگری نے سے اعلان ہوتا میز ویلکم لیتا آئی شکریہ. صاحب گل منیر جان سپنوام والا تحریک انصاف نا پاکستان مسلم لیگ نو سے ایسا دگنا بعد دلیار بند کا سیکورٹی والا یہ سمجھتی کا سن دور دور وقت رام جائے اس میرا دا کسند سٹیک نہ کیسے اس میرا بنی ہوتے پلیز اکسندہ روشے سمجھتی والا دا میرا